नंबर 19 to 20 का रूट वर्ड देखते हैं इंशाल्लाह। आओ का तो कोई रूट वर्ड नहीं। कसय्यिब, कसय्यिब, सय्यिब, सौद वाव बा इसका रूट वर्ड है साउब से। ये फ़ाइल के वज़न पे है जो मुबालगा के लिए आता है, एग्ज़ैजरेशन जो होता है ना उसके लिए आता है। इसका मतलब होता है कि ज़ोरदार बारिश जो होती है, बारिश नहीं बल्कि ज़ोरदार बारिश, बारिश या बरसाने वाले बादल को भी कहते हैं। किसी ने ये भी मानी किया है कि बरसाने वाले जो बादल होते हैं वो भी माना किया गया है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर आप देखेंगे ज़ोरदार बारिश ही सही लगता है, वल्लाहु आलम। या इंग्लिश में आप कह सकते हैं रेन स्टॉर्म जो बोलते हैं वो सय्यब का माना होता है। हालांकि मतर भी होता है बारिश के लिए, लेकिन सय्यब जो होता है वो ज़ोरदार बारिश, रेन स्टॉर्म। मीनस समाई, मीन का तो कोई रूट वर्ड नहीं। अस्समा, सीन मीम वाव, ये जो रूट वर्ड हमने कब देखा था, बिस्मिल्लाह जब हमने रूट वर्ड उसका किया हुआ था, तो बिस्मिल्लाह का भी और अस्समा का रूट वर्ड हमने सेम देखे थे कि सीन मीम वाव। सीन मीम वाव जो जब भी आते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि हर शय के जो ऊपर के जो हिस्सा होता है, बालाई हिस्सा जो होता है ऊपर का हिस्सा, उसको समा कहते हैं। बिस्मिल्लाह में ये हो चुका है, डिटेल में हो चुका है। तो अगर आपको डिटेल जाना है तो फिर वो बिस्मिल्लाह के जो रूट वर्ड है उसके अंदर आप देख सकते हैं इंशाल्लाह। फिर फ़ी ही जो आया हुआ है ना ज़मीर, उसमें ये जो हवाला दिया हुआ है वो किस में, सय्यब का हवाला दिया हुआ है, यानी बारिश, ज़ोरदार बारिश में। फ़ी ही, उस बारिश में ज़ुलुमात हैं, अंधेरे हैं, ये भी एक किया गया है। या ही का जो मर्जे है यानी हवाला जो है रिफ़र किया हुआ है वो किसको, समा को भी किया हुआ है, आसमान को भी किया हुआ है। अब कोई कह सकता है आसमान तो फेमिनाइन में आता है, मुअन्नस में आता है, नहीं। समा जो है वो मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि कहीं कहीं कुरान में समा एज़ अ मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल किया गया और समा को हमने मुअन्नस भी लिया हुआ है कुछ आयत में। तो दोनों के लिए इसलिए तो ही आया है, हा नहीं आया है। उल्मा कहते हैं कि या तो ये सय्यब, ही का मतलब सय्यब भी हो सकता है यानी ज़ोरदार बारिश, या तो आसमान भी हो सकता है, समा भी हो सकता है, यानी या तो इस ज़ोरदार बारिश में या तो इस आसमान में क्या है, अंधेरे हैं। दोनों तरह से हम ले सकते हैं। और ज़ुलुमात ऑलरेडी हम इसका रूट वर्ड भी कर चुके हैं, और डिटेल यानी ज़्यादा डिटेल नहीं लेकिन फिर भी अंधेरा मैंने बताई थी। फिर रात, रात क्या है, रॉ आइन दाल इसका रूट वर्ड है। ये गरज को कहते हैं, गरज होता है ना, गरजता है, बादल गरजे, तो उसके लिए आता है। और दूसरा एक किसी और जगह उल्मा ने कहा कि उस फरिश्ते का भी नाम है जो बादल को चलाता है, उसके लिए भी रादुन कहते हैं उसको, तो इसलिए भी इस्तेमाल होता है। लेकिन यहाँ पर रात का मतलब है गरज। आगे बर्क, बर्क बार और कॉफ इसका रूट वर्ड है। इसका मतलब ये होता है कि बादलों में पैदा होने वाली जो चमक होती है, लाइटनिंग जो कहते हैं, इसे बर्क कहते हैं। आगे यजअलूना, यजअलूना जीम आइन लाम रूट वर्ड आएगा। जाल यहाँ पर मतलब हमने किया है वो डाल लेते हैं और कहीं कहीं पे वो ठूंस लेते हैं, इस तरह भी आया हुआ है। लेकिन याद रखें जाल का अलग अलग मतलब हो सकता है। कुरान में जहाँ जहाँ जाल आए हैं वो अलग अलग मानों में भी आए हुए हैं। जैसे कभी आया हुआ है बनाना, टू मेक, या ऐजाद करना, पैदा करना, या शुरू करना, इस तरह से अलग अलग मानों में भी आया हुआ है, तो अलग आ सकता है। लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, वो डाल लेते हैं या वो ठूंस लेते हैं। असोबिअहुम, इसका रूट वर्ड है सौद बा आइन, उनकी उंगलियाँ। ये इस्बाउन की जमा है, इस्बा एक उंगली को कहते हैं, और असाबे
بہت ساری انگلیاں. انگلی کے لیے انامل کا بھی آتا ہے اور اسبوع کا بھی آتا ہے، یعنی اصبع جو بولتے ہیں وہ بھی آتا ہے. اور پھر آذانہم، آذانہم روٹ ورڈ ہے حمزہ ذال نون. ان کے کان، اذن کی جمع ہے. اس کے روٹ ورڈ میں اور بھی میننگ آ سکتے لیکن یہاں پر جو ضرورت ہے وہی میں لے رہی ہوں. من الصواعق، صاد عین قاف اس کا روٹ ورڈ ہے. یہ صاعقۃ کی جمع ہے. صاعقہ واحد ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کڑک، بجلی کی کڑک جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں. صاعقہ یصعق کہیں کہیں پہ آتا ہے حدیث وغیرہ میں یا قرآن میں بھی آتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بے ہوش ہونا ہی، اسی روٹ ورڈ سے ہے. حذر الموت، حذر کا روٹ ورڈ ہے ہا زال را، رے بولتے ہیں نا را. اور موت تو میم واو تا، موت سے ہی ہے. تو حذر الموت، موت کا ڈر، مضاف الیہ، جو گرامر والے وہ سمجھ لیں اس کو. موت کے ڈر سے، موت کا ڈر. پھر آگے محیطم، ہا واو تا اس کا روٹ ورڈ ہے. یہ اسم الفاعل میں آتا ہے، ٹو ورڈ. ہر طرف سے احاطہ کرنے والا ہے، ٹو سراؤنڈ، ہر طرف سے گھیرنے والا ہے، اس کے لیے آتا ہے. پھر یکاد البرق، یکاد، کاد یکید، کادن، کاف واو دال اس کا روٹ ورڈ ہوگا. قریب ہے، یکادو کا مطلب ہے قریب ہے کہ. پھر برق ہم نے آلریڈی کیے ہیں. پھر آگے بڑھتے یختفو، خوا تو فا اس کا روٹ ورڈ ہوگا خوا تو فا. اس کا مطلب ہوتا ہے خطف، یعنی اچک لیں، جھپٹ لیں. جیسے بولتے ہیں نا باز مختفن، باز جو اپنے شکار پر جھپٹتا ہے، تو اسی سے اچک لینا، جھپٹ لینا، چھین لینا. پھر کلما، کلما کیا ہے؟ جب کبھی. یہ کلمہ شرط میں آتا ہے، جب کبھی ایسا ہوا، جب کبھی کے لیے آتا ہے. یہ لفظ جو ہے مرکب ہے، کلن پلس ما کا کمبینیشن ہے، کلن پلس ما. کلما، یہ کلما کے بعد اکثر جو فعل ہوتا ہے نا وہ ماضی کا آتا ہے. ماضی جو عربی میں بولتے ہیں ماضی آئے گا، اس لیے کلما آگے دیکھیں اضاء آیا ہوا ہے، یہ ماضی کا صیغہ آیا ہوا ہے. تو اکثر کلما کے بعد جو بھی فعل آئے گا وہ ماضی ہوگا، اکثر ہوگا. یہ اضاء آلریڈی ہم پڑھ چکے، اضاعت جو ہوا ہے سیم روٹ ورڈ، ضاد واو حمزہ. اس نے روشن کیا. آگے مشو فی، مشو میم شین یار اس کا روٹ ورڈ آئے گا. مشی کا مطلب ہوتا ہے عام رفتار سے چلنا، یعنی بھاگنا نہیں، دوڑنا نہیں، بلکہ عام رفتار جو ہم نارمل رفتار سے جو چلتے ہیں اسے مشی بولتے ہیں. سعی کیا ہوتا ہے؟ سعی تھوڑا عام رفتار اور دوڑنے کے بیچ والا جو اسپیڈ جو ہوتی ہے اس کو سعی کہتے ہیں. جو حج اور عمرہ کے وقت ہم جو کرتے ہیں سعی، بیچ کی جو رفتار ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں. لو آ گیا، لو کا مطلب ہے یہ حرف شرط ہے، اس کا کوئی روٹ ورڈ نہیں ہوگا، حرف ہے اس لیے. اس کا مطلب ہوتا ہے کاش، اگر. پھر شاء، شاء کا روٹ ورڈ ہے شین یا حمزہ. اس کا مطلب ہے چاہنا، ارادہ کرنا. جیسے ہم بولتے ہیں نا انشاءاللہ، اگر اللہ چاہے، وہ یاد رکھیں. لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ یہ ہم کر چکے ہیں، اس کے روٹ ورڈ گئے آیات میں. تو اب سما سین میم عین جو روٹ ورڈ ہے، اسے سما کو ایک اور ایڈیشن میں کروں گی کہ قوت سامعہ جو ہوتی ہے نا، سننے کی قوت ہوتی ہے، اس کو بھی کہتے ہیں. لیکن کبھی کبھی سننا بھی کیا جاتا ہے اور کبھی خود کان کے لیے بھی کیا جاتا ہے، کان کے لیے بھی سما کا استعمال ہوتا ہے.
تو اکارڈنگ ٹو دا کانٹیکس ہم کریں گے، یا الگ الگ میننگ میں آتا ہے۔ یہاں پر جو سما آیا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ کان کے لیے آیا ہوا ہے، بسمعہم وابصارہم، اس کا بھی ہم کر چکے، بصر سے با صاد را، یہ آلریڈی ہوا ہے ہمارا۔ پھر ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو شے کا بھی سیم روٹ ورڈ ہوگا جو ہم نے شاہ کا کیا ہوا ہے، اور قدیر کا قاف دال را۔ قدیر جو ہے وہ فاعل کے وزن پہ ہے۔ فاعل کا وزن ہم نے پڑھے تھے کہ یہ مبالغے کے لیے ہوتا ہے، ایگزاجریشن کے لیے ہوتا ہے، اسم الفاعل ہے یہ۔ قدیر اس کو کہتے ہیں جو حکمت کے مطابق جو کچھ چاہے کرے، یعنی ایسا نہیں کہ جو چاہے کرے، ایسا نہیں، بلکہ حکمت کے مطابق وزڈم استعمال کر کے جو چاہے وہ کرے۔ اس لیے یہ جو قدیر جو آتا ہے نا، وہ اللہ کے ذات کے سوا مخلوق کے لیے نہیں استعمال ہوتا ہے، مخلوق کے لیے قدیر نہیں کہیں گے، صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ بہت زیادہ قدرت رکھنے والا، کل بھی قدرت رکھتا تھا، آج بھی رکھتا ہے، آگے بھی رکھے گا، تو یہ مبالغے کے لیے آتا ہے۔ تو یہ ہمارے 2 آیات کے روٹ ورڈز ہو گئے۔